يوم أيها المجرمون ان کو الگ کر دو اور مجرموں کی صف میں کھڑا کر دو تو پھر کوئی حال نہ ہوگا. آہائے اللہ کے نبی نے کہا کتنی عورتیں ہوں گی جن کو سر کے بالوں سے فرشتے پکڑ کے گھسیٹ رہے ہوں گے اور وہ کہیں گی ہائے ہمیں بچا لو ہائے ہمیں بچا لو. وہ کتنے مرد ہوں گے جن کے جبڑوں میں ہاتھ ڈال کر فرشتے ان کو گھسیٹ رہے ہوں گے, وہ کہیں گے ہائے ہمیں بچا لو ہائے ہمیں بچا لو. تو اس وقت اللہ کہے گا اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر. میرے بندے یہ چند آنسو دنیا میں بہا لیتا, جو آج تو کر رہا ہے تو ہائیاں دے رہا ہے یہ تو دنیا میں دے لیتا تو آج اپنے رب کی رحمت کو دیکھتا. تجھے بتانے والے بھی آئے تھے, تمہیں سمجھانے والے بھی آئے تھے, لیکن تو مذاق اڑاتا رہا, تو ان کے ساتھ مستیاں کرتا رہا. آج دیکھ ایمان والے کتنے اونچے جا رہے ہیں, جنہوں نے مجھے راضی کیا کتنی بلندیوں کا سفر کر رہے ہیں, اور ان کے ساتھ میں کیا کرنے لگا. یہ کامیابی اس کو ملے گی جو اپنا سب کچھ اپنے اللہ پر لگا دے گا, وہ اپنا سب کچھ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طریقے پر لگا دے گا. یہ کامیابیاں اس کا مقدر ہیں. یہ زندگی چند روزہ ہے اور آج ایک سیلاب ہے میرے عزیز و مغرب کی تہذیب کا, اس انٹرنیٹ نے اور اس ٹی وی نے اور اس میڈیا نے ہم سے ہمارا سب کچھ چھین لیا ہے, سب کچھ ہمارا چلا گیا ہے, اور سوائے اچھل کود کے کھیل کود کے اور زندگی کا کوئی منزل نہیں رہی. میں آپ سب کے سامنے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اپنی زندگی کی منزل طے کرو, پہلے یہ سوچو اور سمجھو کہ یہ صبح ہو یہ شام, یہ دن یہ رات, یہ جو گزر رہے ہیں مجھے کہاں لے جا رہے ہیں, میرا سفر کدھر کا ہے, میں کہاں جا رہی ہوں, میری آخری منزل کیا ہے, اس کے مطابق اپنی زندگی کی ترتیب بناؤ. میرے آپ کے نبی نے فرمایا الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت, سمجھدار وہ نہیں جو مشہور ہو جائے جو عزت اور دولت کو اکٹھا کرے, سمجھدار وہ ہے جو اپنی آخرت کا سامان تیار کرے اور اپنی موت کی تیاری کرے. اس پر جو جم جائے گا وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہے, جو اس سے ہٹ جائے گا وہ حالات کو برباد ہے. یوم ایھا المجرمون ان کو الگ کر دو.